جی السلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان احسن عیاض آج آپ کی خدمت میں حاضر ہے، اور آپ سب دوستوں کو اپنے یوٹیوب چینل گوگل ڈیری فارم میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور اپنے فیس بک پیج میں بھی آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستوں میں اس ٹائم موجود ہوں گوجرا منڈی کے اندر۔ میں آپ کو اس ویڈیو میں بھینسوں کے ریٹس کے بارے میں بتاؤں گا، مکمل انفارمیشن ملے گی آپ کو اس ویڈیو میں۔ چیک کریں جی، ماشاء اللہ بھینسوں یہاں پر لوگ کافی تعداد میں لے کر آئے ہوئے ہیں ادھر، تو ریٹ شیٹ کے بارے میں پوچھتے ہیں کیا چل رہا ہے کیا نہیں چل رہا۔ تو یہ دو بھینسیں ہیں سامنے، لگتا ہے یہ سیل ہو چکی ہیں، یہ دونوں سیل ہو چکی ہیں، تو ان دونوں کے ریٹ کے بارے میں پوچھ لیتے ہیں کہ یہ کتنے میں سیل ہوئی ہیں، اندازہ ہو جائے گا کہ منڈی سستی چل رہی ہے کہ مہنگی چل رہی ہے، کیا سین ہے، مکمل انفارمیشن دیتے ہیں جی۔ تو شروع کرتے ہیں جی آج کی ویڈیو کا آغاز۔ تو پہلے ایک بار ان سے پوچھ لیتے ہیں کہ انہوں نے یہ بھینس کتنے میں لی ہے، اور یہ جس کے اوپر یہ نمبر لگا ہوا ہے 0O لگا ہوا اور ایم لگا ہوا ہے، تو اس کے بارے میں انفارمیشن لیتے ہیں بھائی سے۔ ٹھیک ہے جی، تو پوچھ لیتے ہیں، یہ ادھر بھائی کھڑے ہیں جی۔ ٹھیک ہے جی، السلام علیکم بھائی جان۔ وعلیکم السلام بھائی جان۔ بھائی نام کیا اپنا؟ امجد بلوچ۔ امجد بلوچ، صحیح ہو گیا۔ امجد بھائی مجد سے لیے ہیں بینسا؟ صحیح ہو گیا، ٹھیک ہے۔ کنہیں سے لیے؟ لیے 2,10,000۔ 2,10,000 سے لیے؟ سونا لیے؟ یہ کب بنے سونا؟ سونا کنہیں لے رہے سی؟ سون چ تقریباً لے جاسی 10 بارہ دن لے، 10 to 12 دن لے رہے گی۔ صحیح ہو گیا۔ تو پہلے نا دوسرے بارے چ ہے؟ تیسرے بارے۔ یہ تیسرے بارے چ ہے، صحیح ہو گیا۔ یہ کی ریکارڈ شکارڈ دودھ ایک اندازہ ہے پوچھا نے؟ تقریباً دودھ کم از کم 8-7-8 کلو ٹائم دے سی۔ صحیح ہو گیا، اتنا فراق پاس ہونا۔ ہاں بالکل صحیح ہو گیا جی۔ یہ والی جڑی ہے یہ کتنے بارے چ؟ وہ جی 2,60,000 روپے دی۔ صحیح ہو گیا دوستو، یہ آپ کو دکھاتے ہیں 2,60,000 میں سیل ہوئی ہے جی۔ چیک کریں ماشاء اللہ، آڈر کوالٹی اس کی چیک کر سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیں اچھی طرح سے۔ تو یہ 2,60,000 میں شروع، یہ بھی سونے والی ہے، یہ تھان وغیرہ دیکھیں۔ منڈی میں ابھی پہنچا ہوں میں تھوڑی دیر پہلے، تو یہ چیک کریں ماشاء اللہ آپ کے سامنے۔ ٹھیک ہے جی، یہ سنگوں کو کر رہے ہیں تھوڑا سا، ٹھیک یہ ہے، یہ دونوں سیل ہوئی ہیں، یہ ہوئی ہے جی 2,10 میں، اور یہ ہوئی 2,60 میں سودا ہوا ہے۔ تو مزید انفارمیشن بھائی سے لے لیتے ہیں جی، اس کی بھی آڈر کوالٹی کر چیک کریں۔ یہ آپ کو میں نے ریویو دے دیا جی گودرا منڈی میں، یہ میں ابھی ابھی پہنچا ہوں یہاں منڈی کے اندر، تو یہ دونوں سیلوں کی کھڑی تھی یہیں پہ، تو میں نے سوچا انہیں سے آج جو ہے اپنا آغاز کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں چمڑی وغیرہ اس کی باریک ہی ہے۔ پوچھتے ہیں بھائی سے مزید انفارمیشن لیتے ہیں۔ اچھا تو بھائی جان آپ سیل پرچیز کا یہاں کام کرتے ہیں؟ سیل پرچیز کا کام کرتے ہیں ادھر؟ ہاں جی ہاں۔ اچھا سر، کوئی نمبر شمبر ہے اپنا وہ بتا دیں؟ نمبر ہے 0342-786-5854 0342-786-5854 ہر منگل دن۔ صحیح ہو گیا جی ماشاء اللہ جی۔ تو دوستو آپ بھائی کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، بھائی کے پاس کافی بھینسیں آتی رہتی ماشاء اللہ یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ تو نمبر ان کا آپ کو اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا، تو ان کے ساتھ آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو آپ آگے مزید جو ہے ریٹس کے بارے میں پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے، جو سیل کرنے والی ہیں۔ اب یہ دو سیل ہو چکی ہیں، تو آگے دکھاتے ہیں بینس ماشاء اللہ، بڑی خوبصورت ہے، بہت ہی پیاری بینس ہے ماشاء اللہ۔ چیک کریں اس کے دوستوں آڈر کوالٹی، چیک کریں یہ دیکھیں خوبصورت ہے، یہ دیکھیں آپ کے سامنے ہیں، یہ آپ کو نظر بھی آ رہی ہے۔ تو اب اس کے بارے میں انفارمیشن لیتے ہیں، سامنے کے دوستوں اس کے آڈر کوالٹی، یہ ہڈی وغیرہ بھی اس کی دیکھ رہے ہیں دوستوں، یہ دیکھیں چمڑی بھی باریک ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس کے بارے میں چاچو سے انفارمیشن لیتے ہیں جی۔ السلام علیکم چاچو جی۔ جی جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام چاچو جی، نام کیا اپنا؟ نثار احمد۔ نثار احمد، صحیح ہو گیا جی چاچو جی۔ جی ماں جی کہڑی نسل دی ہے؟ پتا نہیں کہڑی نسل دی، نہیں پتا۔ اچھا صحیح ہے، تو تھلے کٹی کٹا ہے؟ کٹا ہے، یہ تھلے کٹا ہے۔ صحیح ہو، کتنا دودھ دے رہی ہے؟ دودھ 10۔ 10 کلو، صحیح ہو گیا۔ تو کنویں صبح سوئی ہے علی؟ دوسرے، دوسرا صبح سوئی ہے ماشاء اللہ جی۔ کی ڈیمانڈ کر رہے ہوئے جی؟ 2,70,000 روپئے۔ 2,70,000 روپئے اس کی ڈیمانڈ ہے، اور فائنل کتنے پیسے لینے اس کے؟ 40۔ 2,40,000 روپیہ، ٹھیک ہے۔ اور یہ بتا رہے ہیں چاہتے ہیں کہ جی آپ نے رہائش کس جگہ کی ہے؟ نواں لاہور۔ نواں لاہور، نمبر ہے اپنا، فون نمبر وہ بتا دیں؟ 43-0343-1168-1138-339۔ صحیح ہو گیا دوستوں، یہ چاچو کا نمبر آپ کو اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا ماشاء اللہ، یہ چیک کریں نیچے گٹا ساتھ میں، یہ بینس اس کی ادھر کوالٹی دوستوں چیک کر لیں ماشاء اللہ، دوسرا تک، ٹھیک ہے جی، یہ آپ کے سامنے، ٹھیک ہے جی۔ اب آگے ہم یہ ریٹس کے بارے میں پوچھتے ہیں، تو دوستوں یہ چیک کریں جی، اب آپ کو آگے دکھاتے ہیں ماشاء اللہ جی، خوبصورت ہے، ادھر کوالٹی دوستوں اس کی چیک کریں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ آپ کے سامنے۔ تو اس کے بارے میں انفارمیشن دیتے ہیں، ماشاء اللہ چاروں تھان موٹے موٹے تھان ہیں جی، اور الگ الگ۔ تو
اب اس کے بارے میں انفارمیشن لے لیتے ہیں چاچو سے. السلام علیکم چاچو جی. چاچو جی نام کیا اپنا؟ اچھا ادھر ان کا. السلام علیکم چاچو جی. وعلیکم السلام. چاچو جی نام کیا اپنا؟ مدد علی. مدد علی صحیح ہو گیا جی. چاچو جی کے بارے دس دیو. سوئی مار کے سونے والی ہے؟ سوئی ہے کل دی. کل دی سوئی ہے. تھلے کٹی کٹا ہے؟ کٹا. اس کے نیچے کٹا ہے. دودھ کتنا دے رہی ہے؟ دودھ ہے گا ہن 16-17 سے. 16-17 لیٹر دوستو اس کے نیچے دودھ ہے. اور کتنے صبح کے اندر سوئی ہے؟ تیسرے صبح میں. صحیح ہے. کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں اس کی؟ یہ 4.25 لاکھ روپئے. 4.25 لاکھ روپئے. اور اس کے فائنل کتنے پیسے لینے ہیں؟ 3.5 لاکھ روپئے. صحیح ہو گیا. اپنی رہائش کس جگہ کی ہے؟ 108 کہوے کا گمال مرید والے روڈ سے. مرید والے روڈ. نمبر ہے اپنا وہ بتا دیں گا. 0344-60-13-120. 0344-60-13-120. 60-13-120 صحیح ہو گیا. تو دوستوں یہ چاچو کا نمبر آپ کو اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا ماشاء اللہ جی. یہ ان کے پاس بینک سے چیک کریں. اب میں آپ کو بینک دکھا دیتا ہوں اچھی طرح. ٹھیک ہے جی چیک کریں. یہ میں آپ کو تھام دکھاتا ہوں. یہ ہڈی بھی دیکھیں دوستوں. بینس اونچی ہے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں اب آپ کو شاید نظر آ رہی ہوگی اسی طرح سے. یہ ایڈر کوالٹی بھی دوستوں اس کی دیکھ لیں اچھی طرح سے. ماشاء اللہ یہ فرنٹ سے دیکھیں اور سین بھی دیکھیں. تو اب آگے مزید جو انفارمیشن لیتے ہیں دوستوں. دوستوں یہ چیک کریں جی. اب آپ کا آؤگری کھاتے ہیں ماشاء اللہ. پیلن جوٹی چیک کریں جی. خوبصورت ہے اس کی دوستوں. ادھر کوالٹی چیک کریں. یہ آپ کے سامنے ہے. تو اس کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی. یہ پیلن ہے ماشاء اللہ جی. اور اس کی ڈیمانڈ جو ہے دوستوں وہ منہ سے دو دانت اور ڈیمانڈ اس کی 3 لاکھ روپیہ. چمڑی دوست اس کی باریک ہے لگتی. یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی چیک کریں. نمبر دوستوں آپ کو اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا. آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بھی انہیں کے پاس ہے ماشاء اللہ جی. خوبصورت ہے. ٹھیک ہے جی. چل باندھے باندھے دوستوں. یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ. خوبصورت ہے. یہ بھی گوجرا منڈی کے اندر ہے. اس ٹائم موجود ہے. الگ کوالٹی دوستی چیک کریں. تو اس کے بارے میں انفارمیشن لیتے ہیں بھائی سے. ٹھیک ہے. یہ بھائی پانی پڑھانے لگے ہیں. ماشاء اللہ یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی خوبصورت ہے. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم بھائی جان. بھائی نام کیا اپنا؟ اختر. اختر صحیح ہو گیا جی. اختر بھائی ہماری سوئی ہوئی ہے کہ سونا کب کتنے دن لیں جی سننوں؟ 10 دن. 10 دن دوستوں یہ سونے میں لے جائے گی ماشاء اللہ جی. اچھا اس کی کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ اس کی 4 لاکھ ڈیمانڈ. 4 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے. اور فائنل کتنے پیسے لینے ہیں؟ 3.5 لاکھ روپئے دوستوں بھائی کہتے لینا جی. ٹھیک ہے. یہ دوستوں چیک کریں. میں آپ کو یہ تھان دکھا دیتا ہوں اچھی طرح سے دیکھ لیں. یہ کتنے بارے کے اندر سنی ہے یہ والی؟ دوسرے بارے میں. صحیح ہے دوستوں. یہ فرنٹ سے دیکھیں. اور اپنا کوئی بھائی فون نمبر وغیرہ ہے؟ فون نمبر ہے وہ بتا دیں بھائی جان. 0304-0304 73-73 243-244. رائش کی دتی ہے؟ احمد پور سیال. احمد پور سیال. یہ کتنے کر کے ہے؟ شہر دربار حق بہو کے نزدیک. اچھا دربار حق بہو کے. صحیح ہو گئی جی. دوستوں یہ بھائی کے پاس بینس ماشاء اللہ چیک کریں. خوبصورت ہے. اور 4 لاکھ روپئے ڈیمانڈ بتاتے ہیں اور 3.5 لاکھ روپئے کہتے ہیں آپ کو مل جائے گی فائنل. تو نمبر آپ کو دوستوں اسکرین پر شو ہو رہا ہوگا ان کا. تو آپ ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. یہ ادھر سے دیکھیں. یہ ہڈی بھی دیکھیں. ٹھیک ہے جی. اب آگے جو مزید ریٹس کے بارے میں پوچھتے ہیں گودرا منڈی کے اندر ماشاء اللہ اس سے موجود ہیں دوستوں. یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ. یہ بھی خوبصورت ہے. اس کی ادر کوالٹی وغیرہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں اس کے تھان وغیرہ ملتے ہیں. چاروں تھان الگ الگ موٹے موٹے تھان. یہ آپ کے سامنے ماشاء اللہ. تو اب اس کے بارے میں ہم انفارمیشن لیتے ہیں بھائی سے. ٹھیک ہے جی ماشاء اللہ. تو بھائی نہرا رہے ہیں تو ان سے انفارمیشن لیتے ہیں جی. السلام علیکم چاچو جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. چاچو جی نام کیا اپنا؟ محمد ریاض. محمد ریاض صحیح ہو گیا جی. چاچو جی ماشاء اللہ ہماری سونا لی ہے؟ جی سونا لی. کتنے دن لے جائے گی سونوں؟ 10 دن. 10 دن. کتنے بارے سونا ہے نے؟ دوسرا بارہ. دوسرے بارے میں دوستوں یہ سنا ہے جی ماشاء اللہ جی. اور اندازہ تو ہوگا پہلے کتنا دودھ تھا اس کا؟ کم از کم 15 لیٹر. 15 لیٹر تھا. صحیح ہو گیا. اس کی کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں؟ 3.5 لاکھ روپئے اس کی ڈیمانڈ ہے جو. فائنل اس کے کتنے پیسے لینے ہیں؟ 3.25 لاکھ روپئے دوستوں یہ آپ کو مل جائے گی ماشاء اللہ. چیک کریں. یہ آپ کے سامنے جی بینس. ہائٹ وغیرہ چیک کریں. خوبصورت ہے. ٹھیک ہے. تو اب نمبر وغیرہ لے لیتے ہیں بھائی کے. بھائی اپنے کو نمبر شمبر ہے؟
نمبر ہے بھائی وہ بتا دیں، 0304 67 94 94 825 رہائش کس جگہ کی ہے؟ احمد پور سیال، احمد پور سیال، صحیح ہو گیا جی، یہ بھائی کے پاس ہے ماشاء اللہ جی، احمد پور سیال ان کی رہائش ہے، چیک کریں ماشاء اللہ آپ کے سامنے دوستو، ٹھیک ہے جی، 15 لیٹر کی گارنٹی دیتے ہیں جی آپ کے سامنے، اب آگے جو ہے مزید جو ہے ریٹس کے بارے میں پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے ماشاء اللہ، ادھر چیک کریں دوستو، یہ بھی خوبصورت ہے، ٹھیک ہے جی، تو آپ اس کے بارے میں انفارمیشن لیتے ہیں جی، یہ چیک کریں، دیکھیں اس کے دیکھیں، یہ دیکھیں، ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ آپ کے سامنے ہے، تو آپ اس کے بارے میں انفارمیشن لے لیتے ہیں بھائی سے، اس کے بارے میں انفارمیشن لیتے ہیں اب ہم دوستوں، دوست یہ دیکھیں بھائی سے پوچھتے ہیں اس کے بارے میں بھی، یہ دیکھیں فون سے، ٹھیک ہے جی بھائی جان، یہ بھی سنیں، یہ سوئی ہوئی ہے نا، اس کے نیچے کٹا، صحیح ہو گیا دوستوں، یہ اس کے نیچے کٹا، چیک کریں ماشاء اللہ، کتنے دن ہو گئے سوئے اس کو بھائی؟ 5 دن ہو چکے ہیں دوستوں، اور کتنا دودھ دے رہی ہے؟ 9 سے 10 لیٹر، صحیح ہو گیا، کیا ڈیمانڈ کرتے ہیں اس کی؟ 3.25 لاکھ روپے دوستوں اس کی ڈیمانڈ ہے جی، اور اس کے فائنل کتنے پیسے لینے ہیں؟ 2.5 لاکھ روپے میں دوستوں آپ کو مل جائے گی ماشاء اللہ جی، یہ بھی بھائی کے پاس ہی ہے، ٹھیک ہے، بھائی کا نمبر آپ کو آلریڈی پر اسکرین پر دوستوں شو ہو گیا ہوگا، ٹھیک ہے، یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ آپ کے سامنے، میں اس کا خیال رکھتا ہوں، یہ دیکھیے اچھی طرح سے دوستوں دیکھ لیں، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں، اس کے بارے میں بتا دیجیے جی، آپ کو مکمل انفارمیشن دے دیجیے، یہ دیکھیں ہاتھ میں نہیں آ رہی، آئل کی وجہ سے نہیں ہاتھ میں آ رہی، ٹھیک ہے، تو یہ بھی انہیں بھائی کے پاس ہے ماشاء اللہ، تو ان کا جو نمبر ہے آپ کو آلریڈی پر اسکرین پر شو ہو گیا ہوگا، تو اب آگے مزید ریٹس کے بارے میں پوچھتے ہیں۔